بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سامعین محترم عاشقان محمد وآل محمد خدائے بزرگ و بہتر کا جتنا بھی شکر ادا کریں کہ اس نے ہمیں محمد وآل محمد کے در سے متمسک کیا وابستہ کیا اور آج میں مبارکباد پیش کرتا ہوں برادر محترم جناب اسلم سہر صاحب کو ماشاءاللہ آج کتنے سال ہو گئے اس پروگرام کو ہوتے ہوئے 24 سال ماشاءاللہ 24 سال سے وہ سب کو بتا رہے ہیں کہ حسین سب کا ہے اور خدا کرے انشاءاللہ جوش نے کہا کہ انسان کو ودار تو بولنے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین اس جشن کا مقصد کیا ہے یقیناً اس جشن کا مقصد ہے کہ تجدید عہد کرنا ہے کس سے محمد والے محمد سے وقت کے حسین منتقم کربلا وارث کربلا امام زمان علیہ السلام سے عہد وفا کرنا ہے نہ کہ ہم رسمی طور پہ آئے ہیں حقیقی اور منظوم عبادت کرنے کے لیے آئے ہیں کیونکہ وقت میرے پاس بڑا کم ہے اسلم سہر صاحب نے کہا تھا انشاءاللہ آپ کو سب سے پہلے پڑھوائیں گے اس کے بعد کاکلی سب سے آخر میں پڑھوائیں گے آپ کو انشاءاللہ تو بس اپنے سفر کا آغاز کر رہا ہوں سارے مل کر جتنا عشق مولا حسین علیہ السلام کا دلوں میں ہے کوئی خاموش نہ رہنا جتنا عشق مولا حسین کا دلوں میں ہے اس عشق کی معراج پہ جا کے سارے مل کر برائے عظمت مولا حسین علیہ السلام بلند سے بلند سے سلام سب بیدار ہیں تھکے تو نہیں ہیں نا سارے بیدار ہیں تو ایک بیدار سی صلوات کا سہارا دیجئے محمد والے محمد معجل فرض ہم لباس نہ پہن کر حسین دیکھتے ہیں لباس نہ پہن کر حسین دیکھتے ہیں خلوص قلب کے اندر حسین تھوڑا والیوم بڑھا دیجئے ساؤنڈ ڈاپیٹر ہوں گزارش ہے ہاں والیوم بڑھا دیں آپ یقین جانیے پہلی حضب سے لے کے اور آج کونسی شعبان ہے 23 شعبان ہوئے مسلسل سفر ہے بیرون ملک بھی اور ملک سے بعد دیگر شہر ہوئے بھی تو بس یقین جانیے آواز ساتھ رہی دے رہی ہے لیکن یہ جذبہ یہ منصب ضرور ساتھ دے رہا ہے میں پیش کرنے جا رہا ہوں پوری انصاف کے ساتھ پوری بدالی کے ساتھ سنیے گا لباس قلب کے اندر حسین دیکھتے ہیں حدوث قلب کے اندر حسین دیکھتے ہیں اور یہ سب کا عقیدہ سب کا عقیدہ جانا کہ میں کہ حسین کو مشکل میں جب پکارتا ہوں
کیا ہے نہ ہے جو آیا ہے سوچنا کہ کیا سوچ کے آئے تھے اپنے گھروں سے چلے تھے چلے تھے کہ میں گھر کو چھوڑ کے آتا ہوں جب بھی مجلس میں میں گھر کو چھوڑ کے آتا ہوں جب بھی محفل میں مجھے یقین ہے میرا گھر گزر سارے مل کے حسین دیکھتے ہیں مجھے ابھی ہے میرا گھر حسین دیکھتے ہیں اور بچے سنی رات پسند ان کے ساتھ ہیں کہ کیا خوف کیا دبدبا کیا روح ہے فاطمہ زہرا کلال کا علی مرتضیٰ کلال کا سنو پستی میں کہ میں چھوڑ آیا ہوں قاتل کو کتنی پستی میں سنا کی نوت پہ جا کر حسین دیکھتے ہیں سنا کی نوت پہ جا کر حسین تو بھی بولے گا کیا خوبصورت بات کرنے چلو کہ جبین پہ باندھ کے رومال فاطمہ زہرا اب سن لو پورے انسان کے ساتھ کہ صحابیوں میں عبادت کا ذوق کتنا ہے صحابیوں میں عبادت کا ذوق کتنا ہے نبی کی پشت پہ آ کر حسین دیکھتے ہیں نبی کی پشت پہ آ کر حسین ویسے تو خدا نے اتنا کرم کیا پروردگار نے کرم کیا میرے مولا حسین نے کہ کربلا کو میرا گھر بار بنا دیا یقین جاری مہینے میں کم سے کم چار مرتبہ تو کربلا میں ہوتا ہوں اس سال تین شعبان کو مولا حسین کے روضے کے سامنے مولا عباس کے روضے کے سامنے تھا آپ سنو نصیر عزیزی صاحب کیا شعر لکھے ہیں کیا مطلب لکھتے ہیں لباس اور نہ پہ کر حسین دیکھتے ہیں دیکھتے ہیں سارے مل کر
مولا حسین کو ذہن میں رکھتے ہوئے آقا حسین کو آج سب جمع ہوئے ہیں کہ آج یہ کانفرنس ہے حسین سب کا تو آپ سب میں جب اپنا سیدھا ہاتھ بلند کرو آنکھوں کو بند کرتے ہوئے کہ مولا حسین کے قدموں پر اپنی جبی رکھی ہوئی ہے سارے مل کر بولو دونوں ہاتھ بلند کر کے لبیک یا حسین مولا کائنات کے دربار میں پیش کرنے جا رہا ہوں سب بیدار ہیں تیار ہیں مشعل مقدس میں امام رضا علیہ السلام کے روزے پر وہ کلام پڑھا جتنی عراقی قوم تھی ماشاءاللہ چار موجود تھے اور سب کے لبوں پر یہی صدا تھی آج اس قدو میں یہ کلام پیش کرنے جا رہا ہوں بڑا تاریخی ہونا چاہیے ہر مومن کا ہاتھ بلند ہونا چاہیے سنت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ عمل کرتے ہوئے سارے بولنا کہ غدیر خود کے میدان میں جب نبی پاک نے کس طرح کہا تھا مولائی کائنات کو بیان کر کے کیسے کہا تھا سارے بولنا من کنت مولا نہیں کس طرح نبی پاک نے کہا تھا سنت پہ عمل کرتے ہوئے سارے مل کر دونوں ہاتھ بلند کر کے بولو من کنت مولا انشاءاللہ کہ حسین سب کا کہنا آؤ سب مل کر نبی پاک کے فرمان پر ان کی سنت پر عمل کرتے ہوئے سارے مل کر بولنا دونوں ہاتھ بلند کر کے ہاں ایک بند ہے پاسی میں بندے ہے ادھر منو بازارانی سارا بندے ہے میرا جینا میرا مرنا ہے علی تیرے لیے وقف کر دی میں نے ساری زندگی تیرے اے میرے مشکل کشا اے میرے حاجت روا تو سب سے بڑھ کر میں تیرا نوکر بلال در پریا اے کل ایمان نبی کی مختار تیرا مقدر ہے تیرا شوہر یا علی
کے ساتھ کیا لکھوں جنگ خیبر مشکل میں تھے پیغمبر کیا لکھوں جنگ خیبر مشکل میں تھے پیغمبر جب آیا مرحب خود سر نکلے اس سمس سے خیبر جب آیا مرحب خود سر نکلے اس سمس سے خیبر شبیر کے یہ آخری سجدے نے کہا ہے
ہوں خدا کتنا بڑا ہے آؤ اس کی بڑائی کا اعلان کرنا ہے دونوں ہاتھ بند کر کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت اور ہم دونوں لگائیں گے نعرہ میں اور اسلام بھائی مل کے دونوں سب مل کے ساتھ دیجیے گا جتنی طاقت خدا نے بڑائی کائنات کے ساتھ کبھی دی ہے آپ سب جواب دینا پہلے نعرہ سننا قیامت ان کی ہے جن کا کوئی امام نہیں آؤ جتنا عشق جتنا پیار منتقل میں کربلا وارث سے کربلا جس کا ڈر ہے لوگوں کو ڈر ہے بڑے بڑے بیانات آ رہے ہیں آؤ سب مل کر جتنا عشق والے کے دلوں میں ہے امام کے دلوں میں سارے مل کر برائے چاچی ظہور امام زمان علیہ السلام بلند سے بلند چار سلام اب میں یہ تاریخ کے مہمان مجھے مولانا مفتی عبداللہ صاحب کی گزارش کرتا ہوں آپ یہاں تشریف لائے اور دوسرے خطاب سے محمد والے محمد سلوا اللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم حسين مني وانا من الحسين صدق ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد سارے بچے جوان بزرگ میرے ساتھ مل کے کہیں الصلاۃ والسلام علیک سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک سیدی یا حبیب اللہ ذوق محبت اور پیار سے بیٹھ جنا سارے پڑھے الصلاۃ والسلام علیک سیدی یا شفیع المذنبین وعلى آلك وأصحابك سيدي يا رحمة للعالمين سبيل الاحتشام مشايخ علماء عظام مسائل کے مختلف کے جملہ عمائدین محترم انتہائی احترام اور محبت کے لائق جملہ سامعین و حاضرین مورخا 21 مئی 2017 اسکردو کی سرزمین پہ 24ویں سالانہ عظیم الشان فقید المثال کانفرنس بمعلمن حسین صاحب کا بے بندہ ناچیز و خاکسار خادم دربار عالیہ گولڑا شریف برادر محترم عاشق آل بیت رضوان اللہ علیہم اجمعین جناب ڈاکٹر ابو تراب صاحب کی وساطت سے
برادر مکرم محب آل بیت سفیر وحدت المسلمین لائق سب اکرام و تکریم جناب اسلم ساہر صاحب کی دعوت پہ اسلام آباد سے حاضر خدمت ہے اللہ کریم آپ سب کے چمکتے چہرے سلامت رکھیں قیامت والے دن مجھے اور آپ کو حسین کے ذکر کی برکت سے پر سرات سے بجلی کی طرح گزرنا نصیب فرمائے اعمال کے ترازو جب میدان قیامت میں لگ جائیں تو اللہ حسین کی ذکر کی برکت سے مجھے اور آپ کے نیکیوں والا پلڑا بھاری فرمائے اعمال کی کاپیاں میدان قیامت میں جب تقسیم ہو رہی ہو تو اللہ زہرا بطول کا صدقہ مجھے اور آپ کو اعمال کی کاپی دائیں ہاتھ میں عطا فرمائے اور زبان پہ ہارون اقرأ کتابیہ کی صدائے دل نواز جاری فرمائے حسین کی عظمت میں وہی ہاتھ اٹھتے ہیں جنہیں خیرات فاطمہ بطول عطا فرماتی ہے جن کو خیرات وہاں سے نہ ملے ان کے ہاتھ حسین کی عظمت کے لیے نہیں اٹھتے ساری کائنات حسین کا ذکر چھوڑ دے تب بھی میرا حسین حسین ہے ساری کائنات میرے حسین کا ذکر شروع کر دے تب بھی حسین حسین ہے کیونکہ حسین کسی کے ذکر کرنے سے بڑھتا نہیں کسی کے نہ کرنے سے گھٹتا نہیں کیونکہ حسین نواسہ مصطفیٰ ہے حسین شہید کربلا ہے حسین صحابہ کا وزیر ہے حسین میرے نبی کا مشیر ہے حسین مومنوں کا امیر ہے سنیوں کا پیر ہے اللہ آبادیاں دے برکتیں عطا فرمائے ذرا بلند آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ میرے بھائی اور دوستوں میں عرض کر رہا تھا حسین کا ذکر ووٹ نہیں حسین کا ذکر منت نہیں حسین کو ووٹ دو گے تو حسین بڑھے گا نہیں تو حسین گھٹ جائے گا سکردوں کی سرزمین پہ عظیم الشان کانفرنس نے علماء اور مشائخ کے سامنے میں اپنا بازو کھڑا کر کے ببانگ دول یہ اعلان کر رہا ہوں کہ ساری کائنات حسین کو چھوڑ دے حسین کا کچھ جاتا نہیں جسے حسین چھوڑ دے اس کا کچھ رہتا نہیں میں بے ذوق مجمع میں تقریر نہیں کرتا ٹھنڈا کام مجھ سے نہیں ہوتا شجر جب گم ہوں تو اونچے بول اٹھتے ہیں حسین کے نام پہ شجرے بول اٹھتے ہیں حسین کا نام آ جائے تو چپ رہنا غیر ممکن ہے زبانیں چپ بھی ہو جائے چہرے بول اٹھتے ہیں اور حسین کے نام پہ کلیجہ تھرنا چاہیے مجھے پتہ چلے میں جب راولپنڈی اور اسلام آباد سے چلا مجھے میرے دوست علماء کہنے لگے شیعوں میں تقریر کرنے جا رہے ہو شرم نہیں آتی میں نے کہا الفاظ واپس لو میں شیعوں میں نہیں حسینیوں میں تقریر کروں گا میری عادت ہے تقریر کے دوران لوگوں کے
کے چہرے بھی پھیرتا ہوں آج مجھے پتا چلے گا کون بول رہا ہے کون نہیں بول رہا بولے گا وہی جس کی بولی مرتضیٰ کو اچھی لگے قرآن پاک کا ایک جملہ آپ حضرات کے سامنے پڑھنے کا شرف حاصل کیا ہے ایک عالموں کا ترجمہ ہے ایک عاشقوں کا ترجمہ ہے میں چونکہ عاشقوں کا ترجمان ہوں پورے ملک میں خادم دربار عالیہ گوندلہ شریف مشہور ہوا اللہ کے فضل سے اور آپ کی دعا سے اور گوندلہ شریف کے سادات کی نوکری کر رہا ہوں انتہائی توجہ چاہتا ہوں عاشقوں کا ترجمہ انما یرید اللہ بے شک اللہ ارادہ کرتا ہے لیوز ویبا کہ دور کر دے آن کو تم سے اہل بیت اے نبی کے عظیم گھر والوں اور رجس ہر قسم کی ناپاکی اور گندگی ویطہرکم تطہیرا اور تمہیں پاک رکھے جیسے پاک رکھنے کا حق ہے یہ عاشقوں کا ترجمہ ہے عالموں کا ترجمہ بے شک ارادہ کیا اللہ نے کہ وہ اہل بیت سے گندگی دور کر دے اور انہیں پاک کرے جیسے پاک کرنے کا حق ہے میرے علماء استاذ فرماتے ہیں پاک کرنا اور ہے پاک رکھنا اور ہے کپڑا پاک کیا جاتا ہے مسجد پاک رکھی جاتی ہے جو بندہ نہیں بولے گا میں مشکوک سمجھوں گا محبت سے کپڑے پاک کیے جاتے ہیں مسجد پاک رکھی جاتی ہے بدن پہ گندگی لگ جائے پاک کیا جاتا ہے کعبہ پاک رکھا جاتا ہے قرآن کی یہ آیت بتاتی ہے کہ اس آیت سے پہلے بھی اہل بیت پاک تھے اس آیت کے بعد بھی حضور کا خاندان پاک تھا گندگی دور کر دے وہ گندگی کون سی ہے جس سے اہل بیت کو دور رکھا گیا ہے مجھے بہت ساری ناپاکیاں اور گندگیاں یاد ہیں علماء بیٹھے ہیں لیکن وقت کی قلت کی وجہ سے میں تین قسم کی ناپاکیاں اپنی طرف سے نہیں قرآن سے پڑھنا چاہتا ہوں اہل سنت کے علماء بھی یہاں پہ موجود ہیں اللہ فرماتا ہے اِلَّا أَن يَكُونَ مَيْتَةً أَوْ دَمًا مَسْفُوحًا أَوْ لَحْمَ خِنْزِيرٍ فَإِنَّهُ رِجْسٌ اگر آپ نے ایسا ہی بولنا ہے تو میری حاضری ہو گئی اللہ قبول کرے محبت سے کہہ دیں چوکوں میں بولتے ہیں بازاروں میں بولتے ہیں گھر میں کبھی کبھی خاتون عورت بھی کہتی ہے تو نے کپڑے کھائے ہوئے ہیں ہر وقت بولتا رہتا ہے محفل میں آ کے نہیں بولتے محفل میں وہی بولے گا جس کی بولی مصطفیٰ اور مرتضیٰ کو اچھی لگے گی دو ناپاکیاں چھوڑ رہا ہوں ایک ناپاکی مردار اور خنزیر چھوڑ رہا ہوں اللہ نے فرمایا دم مسفوح چلنے اور بہنے والا خون یہ ناپاک ہے اور حسین سے ناپاکی دور ہے علی سے فاطمہ و حسن سے ناپاکی دور ہے ذرا حاضر ہو کے بیٹھنا میرے سوال کا جواب دینا کربلا کی تختی ریت پہ تلوار کے سائے تلے عاشورہ والے دن ظہر کے وقت حسین کا جسم خون حسین کا سینہ خون حسین کی پیشانی خون حسین کی صلب اور پیٹھ خون حسین کی دوسری طرف بچوں کا خون بھانجوں کا خون بھتیجوں کا خون بھائیوں کا خون سب خون ہی خون کنیز خون تہبت خون آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں حسین نے نماز پڑھی یا نہیں پڑھی میرا اور تیرا خون اور ہے حسین کا خون اور ہے
مجھے یہ نعرہ اچھا نہیں لگتا ہے توجہ چاہتا ہوں میرے نبی پاک حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پچنے لگوائے آپ کے غلام کے ابو طیبہ رضی اللہ تعالیٰ آپ نے فرمایا یہ خون لے جا پیالہ بھر کسی محفوظ جگہ پہ اس خون کو گرا گیا ابو طیبہ کے ہاتھ میں پیالہ ہے وہ چلتا چلتا ایک بیابان میں پہنچا اپنے آپ کو کہنے لگا حضور نے کہا کہ خون کسی محفوظ جگہ پہ پھینک کے آنا میرے پیٹ سے بڑھ کر کون سی محفوظ جگہ ہے ابو طیبہ نے لبوں پہ پیالہ لگایا اور چسکیاں لے کے میرے نبی کا خون پی گیا لبوں پہ زبان مارتا ہوا حضور کی بارگاہ میں آیا آپ نے فرمایا ابو طیبہ کأنک قد شربت لگتا ہے خون پی گیا ہے آپ نے عرض کی دیا رسول اللہ پی لیا ہے اور چھوٹی سی روایت مجھے دکھاؤ حضور نے فرمایا تمہیں غلط کام کیا ہے غلط کام کیا ہے اپنا دل صاف کر نہیں بلکہ حضور نے فرمایا یا اہل المدینہ او مدینہ والو آئے جنہوں نے چلتا پھرتا چمتی دیکھنا میرا نائی ابو طیبہ دیکھے ثابت ہوا میرا اور تیرا خون اور ہے حسین کا خون اور ہے اونچا بولے اور پیار سے لے ایسا مول بھی تمہیں نہیں ملتا جو دعائیں بھی دے گا تقریر بھی کرے گا دعا بھی لے جو بولے اللہ میرے سمیت 25 سال اس کی عمر بڑھا دے ماں باپ کا تابے دار ہو کم وقت نمائی ہو رن مرید نہیں بیوی کا مرید نہیں ماں کا مرید ہو آباد رہے ایک بار کے پھر کریں سبحان اللہ میرے بھائی اور دوستو میں عرض کر رہا تھا دوسری ناپاکی انتہائی توجہ فاعرض عنہم انہم رجس جنہیں قرآن کی آیت اچھی لگے وہ بولو جنہیں قرآن مزہ نہ دے ان کے پیٹ میں درد پڑے ان بد نصیبوں کی بات مجھے نہیں چاہیے تو قطر والے بولو فاعرض عنہم انہم رجس غزوہ تبوک کا موقع آیا سرکار نے اعلان کیا چلو جنگ کے لیے کچھ منافق مومن نما منافق حضور کے پاس آئے کسی نے کہا میری فصل پکی ہوئی ہے کسی نے کہا گھر میں کوئی کام ہے کسی نے کہا میرے گھر میں کوئی بندہ نہیں ہے ہیلے بہانے بنا کے پیچھے رہ گئے سرکار چلے گئے واپس آئے تو انہوں نے سوچا کہ کہیں حضور کی ناراضگی کم باعث نہ بنے وہ استقبال کرنے کے لیے مکے سے باہر حضور کے پہنچے عمری کتوا کے شہیدوں میں نام لکھوانا چاہتے تھے اللہ نے فرمایا جبریل جی رب جبریل جا میرے نبی کو کہہ دے یہ جو استقبال کرنے آئے ہیں فاعرض عنہم ان سے منہ پھیر لے کیوں انہم رجس یہ گندگی ہے یہ ناپاکی ہے جہنم ہے میں ہاتھ اٹھا کے دعا کرتا ہوں اللہ کرے میرا اگلا جملہ تمہیں سمجھ آئے سیون شریف دربار پہ جو دھمال ڈالی جاتی ہے وہ دھمال آپ نے یہاں پہ ڈالنی ہے اگر سمجھ نہ آئے تو دعا کرتا ہوں اللہ مجھے جانے کی توفیق دے جملہ سنو انتہائی توجہ سے میں کہنا چاہتا ہوں فرمایا منہ پھیر لے یہ گندگی ہے قرآن سے یہ نقطہ نکالا ہے سچا موتی تیرے دامن میں ڈال کے جا رہا ہوں یاد رکھنا یہ گندگی ہے ان سے منہ پھیر لے میں کہنا چاہتا ہوں کہ جو ان سے منہ پھیر لے وہ بھی ناپاک ہے اور جن سے یہ منہ پھیر لے میں کہتا ہوں حسین کی عظمت کے لیے زبان بدن کی طاقت سے نہیں ماں باپ کی شرافت سے کھلتی ہے آج لوگ نے کہتے ہیں سنی حسینی نہیں ہے میں نے کہا آؤ تمہیں بتائیں فرمایا یہ گندے ہیں جو ان سے منہ پھیر لیں وہ بھی ناپاک جن سے یہ پھیر لیں دوسری
فرمایا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان. یہ شراب جوئے کے تیر بت یہ شیطانی عمل ہے اور یہ گندگی ہے. ثابت ہوا ہر شیطانی عمل گندگی ہے اور شیطانی عمل حسین سے دور ہے. حسین سے دور ہے. اللہ آباد رکھے جنہیں سمجھ آئی ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ قیامت والے دن حضور کی شفاعت انہیں نصیب فرمائے. انتہائی توجہ چاہتا ہوں اپنے دوستوں اور بھائیوں کی. میدان قیامت سج جائے گا. حوالہ میں دیتا ہوں. جبریل عرض کرے گا یا اللہ نوح کی بیٹیاں آ رہی ہیں. اللہ فرمائے گا آنے دو. میں نے حسین پڑھنا ہے لیکن بچہ سمجھ اس وقت آتا ہے جب ماں باپ کا تعارف کرو. میں بتانا چاہتا ہوں علی کون ہے فاطمہ کون ہے. آواز آئے گی جانے دو یا اللہ سلمان کی بیٹی جانے دو. راہیل حضرت یوسف کی والدہ آواز آئے گی جانے دو. حضرت حاجرہ اسماعیل کی والدہ محترمہ آواز آئے گی جبریل جانے دو. حضرت سارا اسحاق کی ماں جانے دو. مریم حضرت عیسیٰ کی والدہ جانے دو. یہ نبیوں کی مائیں ہیں. جبریل پوچھے گا اللہ کہے گا جانے دو. سب گزرتے جائیں گے. تھوڑی دیر بعد جبریل ہاتھ باندھ کے عرض کرے گا یا اللہ حسین کی ماں. آواز آئے گی روک دو روک دو. اونچا روک دو. آواز آئے گی یونادن منادن من قبل الحق. آؤ حوالہ میں دیتا ہوں سنیوں کی کتاب ہوگی. یونادن منادن من قبل الحق. ایک منادی اللہ کی طرف سے اعلان کرے گا روک دو اب سارا کون. اپنی آنکھیں بند کر لو. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں پڑھے لکھے حضرات بیٹھے ہیں یہ ابصارکم یہ صرف میری اور تیری آنکھوں کو حکم ہوگا؟ نہیں. جو بھی قیام میدان قیامت میں کھڑا ہوگا اسے حکم ہوگا آنکھیں بند کر لو. چاہے نبی ہیں چاہے ولی ہیں چاہے خاص چاہے قطب چاہے ابدال چاہے عالم چاہے جاہل امیر فقیر مشیر وزیر پوری کائنات کا حکم ہوگا آنکھیں بند کر لو. میں نے جب یہ روایت پڑھی بڑا حیران ہوا. میں نے کہا تصور کے عالم میں یا اللہ ہم تو بند کر لیں ہم تو مجسمین خطا ہیں وہ تو پیارے انبیاء ہیں. ایسے لگا لا مکان سے میٹھی میٹھی آواز میرے کان میں آئی اگر وہ انبیاء ہیں تو آنے والی فاطمہ تو آباد. اللہ آپ کو عزتیں دے. اللہ اٹھتے ہاتھوں کو کسی دنیا دار کمینے کا سوال ہی نہ کروا. اللہ دشمنوں کی خوشی سے محفوظ رکھے. غم حسین کے علاوہ اللہ کوئی غم عطا نہ فرمائے. اچھا چاہتا ہوں انتہائی توجہ رکھتے ہو سارتن آنکھیں بند کر لو. آنکھیں بند کر لو یہ مجسمین خدا ہیں تو آنے والی پھر فاطمہ الزہرا ہے. آواز آئے گی نکسو رؤوسکم اپنی گردنیں جھکا لو. دوسرا جملہ بھی میں کتابوں سے دکھاتا ہوں رتو سارے کو ماں کے بل گردنیں جھکا لو. یا اللہ کب تک جھکی رہے؟ آواز آئے گی حتی تمرو فاطمہ بنت محمد علیہ الصلوۃ یہاں تک کہ محمد کی بیٹی پر صراط سے پار گزر جائے. لاڈلے نبی کی بیٹی ہے چاہے چار گھنٹے میں گزرے. مجھے سمجھ آ
جوتے صاف کر کے کہے پہنو جی اس جی کو علی کے بچوں کو اچھا روزگار عطا کرو اللہ ان کے لیے اچھے اسباب مہیا کرے آپ کے چمکتے چہرے سلامت رہے اللہ وعدہ کے ایک بار مل سے مل کے سارے کہیں سبحان اللہ وہ فاطمہ چادر تطہیر سے جس کی جوتی صاف کر کے کہے پہنو جی اس جی کو علی کہتے شاعر اسلام آپ سوچ رہے ہوں گے مولوی صاحب کو سر شر کوئی نہیں لگا رہے میں سر لگاتا ہوں سنی ہوں سنی ہوتا ہی وہ ہے جس کی نبیوں سے بھی سر ہو غنیوں سے بھی سر ہو اور سنی ہوتا ہی وہ ہے جس کی صحابہ سے بھی سر ہو اہل بیت سے بھی سر ہو توجہ چاہتا ہوں توجہ شاعر اسلام خالق ترانہ پاکستان حفیظ جلندری مرحوم آپ کہتے ہیں آپ تجھے بتاؤں فاطمہ کون ہے وہ نور العین وہ لخت دل محبوب سبحانی اللہ آپ کو آباد رکھے مجھے یقین ہے فاطمہ آپ کو قیامت کے دن محروم نہیں کرائیں گے میں دعائیں دیتا بہ جاؤں گا وہ نور العین وہ لخت دل محبوب سبحانی وہ فخر حاجرہ آسیہ و مریم ثانی جو کبھی ناپاک نہ ہو اسے بتول کہتے ہیں یہ جملے اگر کوئی سننے کہہ جائے میں جرمانہ دینے کو تیار ہوں تیاری کر کے جاتا ہوں میں چونکہ ترجمان ہوں آستانہ علیہ گولڈ شریف کا پورے ملک میں بتا رہا ہوں کہ حسینی سنی ہے اسے بتول کہتے مجھے پورے قرآن میں تین بتولیں ملی ہیں ایک جنت کی حور بتول ایک حضرت عیسیٰ کی ماں مریم بتول ایک حسین کی ماں فاطمہ بتول
مریم بھی بطول، فاطمہ بھی بطول، قرآن اللہ فرماتا ہے وَلَكُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرٌ. انتہائی توجہ، جملہ دوں گا مزہ نہ آئے، جملہ میرا واپس کر دینا میں ساتھ لے جاؤں گا. انتہائی توجہ اور رکھ رہی سے یہ موتی تیار کر کے لایا ہوں. ایک جنت کی حور بطول پاک، وَلَكُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرٌ. ایک مریم بطول. اِنَّ اللَّهَ اصطفاكِ وطهركِ واصطفاكِ على نساء العالمين. يا مريم اقنطي لربك واسجدي مع الراكعين. ایک اور جملہ دو، ایک فاطمہ بطول. توجہ آگے جملہ آ رہا ہے، انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا. مریم کے لیے بھی طہارت. ایک جملہ دوں گا مزہ نہ آئے، خدا کی عزت کی قسم میں تقریریں کرنا چھوڑ دوں گا. عورت اس وقت ناپاک ہوتی ہے جب خاوند کے بستر پہ ہوتی ہے. عورت اس وقت ناپاک ہوتی ہے جب خاوند کے بستر پہ ہوتی ہے. حور کا بھی شوہر نہیں، مریم کا بھی نہیں، مریم بطول. شوہر نہ حور کا، نہ شوہر مریم کا، ہوگی بطول. نہ شوہر حور کا، نہ مریم کا، ہوگی بطول. اور ذکر دوں کہ میرے غیور بھائی آ حسین کی ماں کی چوکٹ پہ جھک اور سلام کر، علی جیسا شوہر بھی ہے پھر بھی بطول ہے. کون حسین؟ خیر ابھی میں نے ادھر جانا ہے، 6 منٹ میرے پاس بقایا ہے. توجہ چاہتا ہوں، کوفہ کی مسجد ہے، مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالی عنہ کی گود ہے، لیٹا ہوا اندر حسین ہے. تارتین یقبل وجہ، تارتین یقبل خطین. المودۃ القربیٰ کتاب کا نام ہے. امام سید علی حمدانی جو امام غزالی کے اساتذہ میں سے ہیں انہوں نے اس کتاب کو لکھا. انتہائی توجہ چاہتا ہے، انتہائی توجہ بھائی. نماز کا بھی انشاءاللہ آپ کو وقت ملے گا. آخری میری بات ہے، میرا سلام. حسین گود میں ہے، آپ کبھی حسین کا منہ چومتے ہیں، کبھی حسین کا چہرہ چومتے ہیں. نہ چموانے والا تھکتا ہے، نہ چومنے والا تھکتا ہے. چومنے والا ولیوں کا سردار ہے، جس کو چوما جا رہا ہے وہ شہیدوں کا سردار ہے. چومتے جا رہے ہیں، توجہ، چومتے جا رہے ہیں. اوپر سے آیا حضرت سلمان فارسی، سارے بولو رضی اللہ تعالی. آئے حضرت سلمان فارسی، کھڑے ہو گئے، انگلیاں دانتوں کے نیچے دبا لی کہ مجھے موقع ملے حسین کو میں بھی گود میں ڈالوں اور ماتھا چومنے کی سعادت حاصل کروں. لیکن انتظار کر رہے ہیں، نہ چومنے والا تھکتا ہے، نہ چمانے والا تھکتا ہے. تھوڑی دیر بعد مولا علی کی نظر تھی، پیچھے دیکھا، فرمایا حسین سلمان ہے؟ جی سلمان. جی مولا علی سلمان. آپ نے فرمایا کیا سوچ رہے ہو؟ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا میں کرسی سے نیچے اتر کے باہر چلا جاؤں گا، محبت سے بولے. آپ نے فرمایا کیا سوچ رہے ہو؟ مولا علی یہ سوچ رہا ہوں کہ نہ آپ تھک رہے ہیں، نہ حسین تھک رہا ہے، آخر حسین میں ہے کیا چیز جو آپ چومتے جا رہے ہو؟ اب جواب
دینے والا علی ہے، سننے والا سلمان ہے. اگر آپ کا ذوق تازہ ہے محبت سے ایک بار کہہ دے سبحان اللہ. آپ نے فرمایا تو نے پوچھ لیا ہے کہ حسین میں کیا ہے کہ میں چن رہا ہوں، تو سن. انہ ذخیرت لآل محمد فی یوم القیامہ ومن اللہ سفینتہا. حسین آل نبی کا بچا کے رکھا ہوا قیامت کے دن کا ذخیرہ. ذخیرہ کہتے ہیں سرمایہ کو، سرمایہ بچایا جاتا ہے مشکل وقت کے لیے. بوڑھا اسٹیٹ لائف میں پیسے جمع کراتا ہے، انشورنس پالیسیوں میں پیسے جمع کراتا ہے تاکہ جب بہو اور بیٹی بیٹا دھکے ماریں گے تو یہ پیسہ میرے کام آئے گا. علی کہتا ہے حسین قیامت کے دن کا ذخیرہ. پوچھنے والا بھی بڑا سیانہ تھا، اس نے ہاتھ باندھ کے کہا آپ بھی تو مشکل کشا ہیں. فرماتے ہیں کہ جب قیامت کا دن ہوگا، جلالت کی کرسی پہ ذوالجلال ہوگا، شفاعت کی کرسی پہ آمنہ کلال ہوگا. شاید آپ کا جملہ سمجھ نہیں آیا، میں دوبارہ جملہ دہراتا ہوں اور دوسرے انداز میں بدلتا ہوں. آپ فرماتے ہیں جلالت کی کرسی پہ رب جبار ہوگا، شفاعت کی کرسی پہ مدینے کا تاجدار ہوگا، درمیان میں گناہگار، ادھر ہم چار. اللہ کی عدالت میں پیش ہوگا، ہم سب کو غور سے دیکھیں گے، ہر ہر گناہگار کو دیکھیں گے کہ شاید گناہگار بھی ہو ہمارا حقدار بھی ہو، شاید گناہگار بھی ہو ہمارا حقدار بھی ہو. دیکھیں گے ایک گناہگار، کوئی گناہگار اللہ کی عدالت میں آئے گا، قیامت کا قاضی اس کے حق میں اگر فیصلہ کر دے تو ٹھیک، اگر وہ آ جائے اللہ کی گرفت میں اور ہم محسوس کریں کہ باوجود ہمارے دیکھنے کے بھی اللہ گناہگار کے خلاف فیصلہ ڈگری کر رہے ہیں، ایسے حالات میں ہم تینوں حسین کو آگے. کون حسین؟ تاجدار گولا وائس علیم پیر محیدی صاحبزادہ پیر سید نصیر الدین نصیر حسین کا تعارف کروا رہے ہیں. محبت سے بولیں ایک بار پھر سبحان اللہ. پیر صاحب فرماتے ہیں حسین وہ ہے، میں جا رہا ہوں. حسین وہ ہے جو زندگی کی مصیبتوں کو نہ ڈھال کر دے. بابو جی آپ فرماتے ہیں حسین وہ ہے جو زندگی کی مصیبتوں کو نہ ڈھائی کر دے. حسین وہ ہے جو بربریت کا جینی نام ہے کر دے. حسین وہ ہے جو بربریت کا جینی نام ہے کر دے. حسین وہ ہے شیر سناتا جاؤں. بکا کی صبح، بکا کی صبح ہے
اگر کو حسین کہتے ہیں اللہ والے کے لیکن میں آپ کو ذوق دیکھ کے تاجدار گرو وارث علوم میرے علی کا ایک جملہ اور سنانا چاہتا ہوں اگر آپ کا ذوق بیدار ہے تو محبت سے بولے پیر صاحب کہتے ہیں خدا جسے اور یہ کمال دیتا ہے سارے بولو بکا کی صبح ہے اگر کو